बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जुड़ा एक दर्दनाक और हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं। ये वाक़या मुसलमानों की बहुत सारी किताबों के साथ साथ इस्लाम की दूसरी सबसे पाक यानी कि सबसे बड़ी किताब सही बुखारी के अंदर भी मौजूद है। दरअसल दोस्तों, ये बात है उस दौर की जब मुसलमानों ने जंग खैबर में जीत हासिल की थी। याद रहे दोस्तों, जंग खैबर नाम की ये वही जंग थी जिसमें मुसलमानों का मुकाबला यहूदियों के साथ हुआ था, और इस जंग को जिताने में सबसे बड़ा और सबसे अहम किरदार जिस इंसान ने अदा किया था वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु थे। प्यारे दोस्तों, जंग खत्म हो जाने के बाद भी आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों के साथ कुछ दिन और खैबर में गुजारने का फैसला किया था, यानी कुछ दिन और खैबर में रहने का इरादा किया था। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि जंग में जीतने के बावजूद भी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के यहूदियों के साथ नरमी का सलूक किया था, और जो यहूदी अमन के साथ रहना चाहते थे वो जंग के बाद भी खैबर के इलाके में ही रह रहे थे। उसी में यहूदी औरत जिसका नाम ज़ैनब बिन्ते हारिस बताया जाता है और जो सलाम बिन मशकम की बीवी हुआ करती थी, उसने जब आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की तो आपने उसकी दावत को बड़ी खुशी खुशी कबूल किया। इतना ही नहीं, उसने दावत के साथ साथ आपके पसंदीदा खाने के बारे में भी पूछा, तो आपने उसको अपनी पसंदीदा खाने के बारे में भी बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब उस औरत ने पूछा कि आखिर आप दावत में क्या खाना चाहते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद दावत का वक्त आने पर अपने चंद साथियों के साथ उसके घर खाना खाने के लिए पहुंचे थे। मगर वो यहूदी औरत जो अंदरूनी तौर पर मुसलमानों की दुश्मनी में जल रही थी और अपने जैसे और भी बहुत सारे यहूदी सरदारों से मिली हुई थी, उसने इस दावत में खाने के तौर पर पेश किए जाने वाली बकरी के गोश्त में जहर मिला दिया। ये जहर दरअसल बकरी की दस्त का गोश्त में मिलाया गया था, क्योंकि दावत से पहले जब उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके सबसे पसंदीदा खाने के बारे में पूछा था तो आपने उसको बकरी के दस्त का गोश्त ही बताया था। फिलहाल जब दावत के दस्तरख्वान पर जहर से भरपूर उस गोश्त को पेश किया गया और आपने जैसे ही उस गोश्त की पहली बोटी अपने मुंह में रखा तो फौरन अपना हाथ खींच लिया और अपने सभी साथियों को हुक्म दिया कि अपना अपना हाथ खींच लो, क्योंकि इस खाने के अंदर जहर मिला हुआ है। मगर अफसोस, उस वक्त तक भी आपके कुछ साथी उस गोश्त को सही तौर पर खा चुके थे, जिसकी वजह से जहर ने पूरी तरह से अपना असर दिखाया और उनकी इस जहर की वजह से शहादत हो गई। दरअसल अल्लाह के हुक्म से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस बोटी ने ही जहर के बारे में खबरदार किया था। इतना ही नहीं, दूसरी तरफ उस औरत के साथ साथ दूसरे सभी यहूदियों से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने न सिर्फ अपना जुर्म कबूल किया बल्कि ये भी कहा कि हमने आपके साथ इसलिए किया था ताकि अगर आप एक सच्चे नबी होंगे तो आपके ऊपर इस जहर का कोई असर नहीं होगा, और अगर आप सच्चे नबी नहीं होंगे तो हमको भी आपसे छुटकारा मिल जाएगा। अब जाहिर है दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अपनी जिंदगी में कभी भी किसी इंसान से कोई बदला नहीं लिया। इतने ज्यादा जुल्म सितम किए गए उन पर, ऐसी ऐसी चीजें की गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। मगर बाद में जब उसी जहर के असर की वजह से आपके एक सहाबी की शहादत हो गई तो फिर कायदे के मुताबिक यानी कानून के मुताबिक उस ज़ैनब बिन्ते हारिस को यानी उस औरत को भी कत्ल कर दिया गया था। प्यारे दोस्तों, सही बुखारी की पेज नंबर 4428 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी यानी हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी जिंदगी के आखिरी दिन चल रहे थे और आप बीमार रहा करते थे तो उस वक्त आप अक्सर कहा करते थे कि खैबर के मौके पर जो मैंने वो जहर मिला हुआ गोश्त का टुकड़ा खाया था उसका दर्द मैं आज भी महसूस कर सकता हूँ, और ऐसा मालूम होता है कि मेरी शहरग अब उस जहर की तकलीफ से कट जाएगी। दरअसल दोस्तों,
خیبر کے یہودی جو میدان میں مقابلہ نہ کر سکے تھے اور مسلمانوں سے خیبر کی جنگ ہار چکے تھے، وہ خیبر کا بدلہ لینے کے لیے سازش کے طور پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے ساتھیوں کے ساتھ شہید کرنا چاہتے تھے۔ اسی لیے انہوں نے زینب بنت حارث کے نام کی اس عورت کے ساتھ سازش کی اور اس کی مدد سے کھانے میں زہر ملایا، بلکہ اسی عورت کے ذریعے سے ہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ کھانے کے بارے میں بھی پتہ کر لیا تھا، اور اسی لیے انہوں نے بکری کے گوشت میں ہی زہر ملایا تھا۔ اس زہر کے اثر کی وجہ سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کی شہادت کے باوجود بھی زینب بنت حارث نام کے اس عورت کو قتل کر دیا گیا تھا، یا پھر معاف کر دیا گیا تھا، یا پھر بعد میں اس نے خود ہی خودکشی کر لی تھی۔ اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے، یعنی کہ اس پر الگ الگ علماء اپنی اپنی الگ الگ رائے رکھتے ہیں۔ ہاں، یہ بات تو بہت ساری کتابوں سے صحیح ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم میں اس زہر کا اثر ان کی ظاہری زندگی کے آخری دنوں میں دیکھنے کو ملا تھا، اور اسی زہر کے اثر نے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا۔ حالانکہ دوستو، ہماری طرح آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے پچھلے کچھ دنوں سے لگاتار سوشل میڈیا پر ایسی بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ جس میں ہمیشہ سے اینٹی مسلم ویڈیوز بنانے والے لوگ یہ دعویٰ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس زہر کی وجہ سے بڑی دردناک اور خطرناک طریقے سے وفات ہوئی تھی۔ اتنا ہی نہیں، وہ اس واقعے کے ذریعے سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ وہ ایک جھوٹے نبی تھے، کیونکہ اگر وہ سچے نبی ہوتے تو ان کے اوپر زہر کا کوئی اثر نہیں ہوتا، کیونکہ جیسا قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم تیرے دشمنوں سے تیری حفاظت کریں گے۔ تو اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک واقعی میں سچے نبی تھے تو ان کی پھر اللہ نے حفاظت کیوں نہیں کی؟ تو ایسے دعوے کرنے والے جھوٹ لوگوں کو سب سے پہلے تو اس واقعے کو ایتہاسک کتابوں کے طور پر دیکھنا چاہیے، یعنی اس کے وقت کو چیک کرنا چاہیے، اس کی ہسٹری کو دیکھنا چاہیے۔ تو پیارے دوستو، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو جنگ خیبر کا یہ واقعہ ہوا تھا، یعنی جو زہر والا جو واقعہ ہوا تھا، وہ دراصل 7 ہجری میں ہوا تھا، جبکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات 11 ہجری میں ہوئی تھی۔ تو ان دونوں کے بیچ میں جو وقت ہے وہ لگ بھگ 4 سال کا ہے۔ اب آپ لوگ ذرا سوچئے کہ ایک ایسا خطرناک زہر کہ جس کی وجہ سے ایک انسان کی، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ساتھی کی فوراً ہی وفات ہو گئی تھی، اور وہ تھوڑی دیر بھی اس زہر کے اثر کو برداشت نہیں کر پائے تھے، تو آخر اس زہر کو اپنے جسم میں لیے ہوئے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 4 سال تک کیسے زندہ رہے؟ یعنی 4 سال تک اس زہر نے ان کو کوئی بھی نقصان کیوں نہیں پہنچایا؟ تو اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آخری دنوں میں، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے بالکل پہلے اس زہر کا آپ کے جسم میں اثر دکھنا اس لیے تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اپنے محبوب کو شہادت کا مرتبہ دینا چاہتا تھا، جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش بھی تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس بات کی خواہش کی تھی کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ بات غور و فکر کرنے والی ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کی خبر کیسے ہوئی تھی کہ اس گوشت میں، اس کھانے میں زہر ملا ہوا ہے؟ کیونکہ آپ نے پہلا لقمہ لیتے ہی نہ صرف اپنے آپ کو روک لیا بلکہ اپنے سارے ساتھیوں کو یہ حکم دیا تھا کہ فوراً اپنے اپنے ہاتھ پیچھے کھینچ لو، کیونکہ اس کھانے کے اندر زہر ملا ہوا ہے۔ ورنہ ظاہر سی بات ہے، آپ کے وہ صحابی جو کہ آپ کی طرف سے رکنے کا حکم دینے سے پہلے ہی اس گوشت کے ٹکڑے کو پوری طرح نگل چکے تھے، ان کی تو بعد میں وفات ہو گئی تھی۔ تو ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس بات سے پہلے ہی خبردار ہو جانا کہ اس کھانے کے اندر زہر ملا ہوا ہے، یہ خود میں ایک اللہ کے پیغمبر کی نشانی ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو یہی بتانے والے تھے، تو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنے مسلمان بھائیوں تک ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم تمام امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا عاشق رسول بننے
اور راہ حق پر چلنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔